أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم والدوستو یہ بات چل رہی تھی کہ ہر عبادت اللہ کا ذکر بلکہ ہر کام جو بھی دنیا میں کیا جاتا ہے اللہ کے یہاں اس کا مقبول ہونا یا نہ ہونا اس کا دار و مدار کام کرنے والے کی نیت اگر نیت درست ہے وہ کام عند اللہ مقبول ہوگا اگر نیت درست نہیں ہے تو چاہے وہ کام دیکھنے میں کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو اللہ کے یہاں مردود ہو جائے گا کرنے والے کے منہ پر مار دیا جائے گا اللہ کے یہاں قیامت کے دن اس کام کا کوئی وزن نہیں ہوگا دنیا میں دیکھنے میں بہت اچھا تھا لیکن اس کا کوئی وزن نہیں ہوگا یہ بات مشہور ہے قرآن کی آیتوں میں ہے احادیث میں ہے قرآن میں جگہ جگہ ہے کہ قیامت کے دن فیصلہ گنتی پر اعمال کی نہیں ہوگا کہ کتنی نمازیں پڑھیں کتنے روزے رکھے کتنے گناہ کیے کتنوں کو گالی دی نہیں قیامت کے دن فیصلہ وزن کے اوپر ہوگا عمل صالح کے اندر وزن کتنا ہے یہ وزن اللہ پیدا کرے گا مگر اس وزن کی بنیاد کیا ہے نماز تو ساری دنیا ایک ہی طرح پڑھتی ہے چار رکعتیں آئیں تو ہر رکعت میں دو سجدے آئیں ہر رکعت میں ایک رکوع ہے ساری دنیا میں آدمی ہر رکعت کے اندر سورہ فاتحہ پڑھتا ہے ہاتھ اٹھا کر تکبیر تحریمہ باندھتا ہے چوتھی رکعت کے آخر میں یا تیسری رکعت کے آخر میں یا دوسری رکعت کے آخر میں سلام پھیر دیتا ہے ساری دنیا التحیات پڑھتی ہے نماز تو ایک ہی طرح کی ہے لیکن وہ نماز جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی صحابہ کی نہیں تھی جو صحابہ کی تھی وہ تابعین کی نہیں تھی جو تابعین کی تھی وہ اتباع تابعین کی نہیں تھی ہم کہتے ہیں کہ جو ہم نے بزرگوں کی نمازیں دیکھی ہیں ہماری نماز کو اس سے کیا مناسبت ہے
فیصلہ قیامت کے دن گنتی پر نہیں ہے، اعمال صالحہ کا فیصلہ وزن پر ہوگا، اور یہ وزن قیامت کے دن عمل میں پیدا ہوگا، عمل کرنے والے کے اخلاص للہیت. اس عمل میں جس کو ہم کر رہے ہیں اللہ کے لیے کر رہا ہے آدمی، پھر اس کو اپنے اللہ سے محبت کتنی ہے. ایک آدمی کر رہا ہے نماز پڑھ رہا ہے، اللہ کے سامنے ہاتھ باندھے کھڑا ہے، ایسا لگتا ہے کہ اللہ احکم الحاکمین اپنی تمام تجلیات اور عظمت کے ساتھ اس کے سامنے ہے، اور آدمی بالکل پتھر کی طرح بت بنا کھڑا ہے. ہماری نماز اللہ کے ولی کے نماز کے برابر ہو رہی ہے. اس عمل صالح کے اندر جو وزن پیدا ہوگا وہ اسی نیت کی بنیاد پر ہوگا. ایک آدمی ذکر کرتا ہے، آنسو تھمتے نہیں ہیں، ایسا لگتا ہے کہ اس کا اللہ اس کے سامنے ہے، ایسا لگتا ہے کہ اس کا اللہ اس کے دل میں بسا ہوا ہے، ایسا لگتا ہے کہ دل اس کی محبت میں بے قرار ہے. ایک دوسرا آدمی جو اللہ اللہ کر رہا ہے لیکن دل خدا جانے دنیا میں کہاں گھوم رہا ہے. ہماری نماز اور اس اللہ کے ولی کی نماز، ہمارا ذکر اور اس اللہ کے ولی کا ذکر برابر ہو رہی ہے. یہی چیز آج اس کا وزن ہمارے سامنے نہیں آئے، لیکن وہ اللہ جو چھپی سے چھپی چیز کو جانتا ہے، یعلم السر واخفى، وہ جانتا ہے کہ کس آدمی کے عمل کا وزن کیا ہے. آج ہمیں معلوم نہیں. قیامت کے دن جب وہ عمل کی ترازو میں رکھا جائے گا تو اپنے اس وزن کے ساتھ رکھا جائے گا جس کو آج تک اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا تھا. آج وزن ظاہر ہوگا اس کا. اسی کو فرمایا ہے فَمَن ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. اس کے اعمال صالحہ کے وزن قیامت کے دن بھاری ہو گئے، ظاہر ہو گئے، اور ظاہر ہو کر بھاری ہو گئے. وہی فلاح پانے والا ہے اور کامیاب ہوگا. کیا مطلب ہے کامیاب ہوگا؟ یعنی اس کا نام اعمال اس کے داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا، بائیں میں نہیں. اس لیے کہ اعمال صالحہ اس کے گناہوں پر بھاری تھے. پھر جب وہاں سے چلے گا داہنا ہاتھ میں اعمال نامہ لے کر کے، تو صراط جس کو پل صراط کہتے ہیں، جہنم پر جو پل ہے، جن کے ہاتھوں میں نامہ اعمال داہنے ہاتھوں میں ہوگا، یعنی ترازو میں جن کا اعمال صالحہ بھاری ہوں گے انہیں یہاں بھی کوئی خدشہ نہیں ہوگا. پلک جھپکتے میں دوڑتے ہوئے بجلی کی طرح کونتے ہوئے نکل جائیں گے، ادھر سے کہ ادھر کھڑے ہیں. پھر بھی
پیاس لگے گی تو حوض کوثر پر پہنچیں گے اور اللہ کے نبی کے ہاتھ سے انہی کو پیالہ ملے گا، اس کی پیاس بجھے گی، جنت کا دروازہ کھلے گا تو ہر آدمی بغیر بتائے، حدیث میں آتا ہے کہ اپنے مقام کو جنت میں، ایسی جنت جو ساری دنیا کی وسعت اس کے ایک کونے میں کھپ جائے، جس کے 100 درجے ہیں، جس طرح تم دنیا میں 1000 مکانوں میں اپنے مکان کو پہچانتے ہو، اسی طرح وہ مومن جس کے اعمال صالحہ کا وزن بھاری تھا، جس کا اعمال نامہ دائنے ہاتھ میں تھا، جو بجلی کی طرح کونتے ہوئے پل کے اوپر سے گزر گیا، جس نے اپنی پیاس رسول اللہ کے مبارک ہاتھوں سے بجھائی، وہ اپنے اس مکان کو اسی طرح پہچانتا ہوگا اور سیدھے وہی پہنچے گا جو اس کے لیے متعین ہوا. بنیاد کیا ہے؟ کہ اس کے اعمال صالحہ کا وزن تھا. وزن کیوں بڑھا اس کے اندر؟ ہمیں تو کہیں بھی کسی جگہ بھی گنتی میں تو آتی ہیں کہ بھائی 5 نمازیں پڑھ لی، 50 نمازیں پڑھ لی، 50 رکعت پڑھ لی، لیکن وزن تو ہمیں تو کچھ بھی پتا نہیں چلتا ہے. لیکن ہر انسان کی اخلاص للہیت، کون پڑھ رہا ہے صرف اور صرف اپنے اللہ کو راضی رکھ، اور دل اس طرح حاضر ہے کہ لگتا ہے کہ اس کا مولا اس کے سامنے، کوئی مقصد علاوہ تیری رضا کے نہیں ہے، اس کی نماز کا وزن ہے. ہماری نماز کا کیا وزن ہوگا؟ ہم آج کچھ بھی نہیں جانتے ہیں، خدا جانے ہوگا بھی کہ نہیں ہوگا، اور کتنا ہوگا؟ 100% ہوگا، 80% ہوگا، 50% ہوگا، 20% ہوگا، 10 ہوگا، 5% ہوگا، 1-2% ہوگا بھی کہ نہیں ہوگا؟ کیونکہ وہ چیز جو عمل کی جان ہے وہ ہمیں نظر نہیں آتی ہے، وہ تو وہی چیز ہے. اسی لیے میں نے کہا تھا کہ ہر عمل کی بنیاد اخلاص ہے للہیت، اللہ کے لیے ہے میرا یہ عمل اور کسی کے لیے نہیں ہے، کیونکہ اللہ کو یہ عمل پسند ہے، اسی لیے میں اس عمل کو صحیح طریقے پر کرتا ہوں تبھی پسند ہوگا. نماز پڑھنی ہے، پہلے وضو کرتا ہوں، پھر نماز سنت طریقے پر پڑھتا ہوں، یہ کہ اللہ کے نبی کا ہر طریقہ اللہ کا پسندیدہ طریقہ ہے. لہٰذا اسی سے کیوں، میرا مقصد کچھ بھی نہیں، کوئی بھی نہیں ہے، صرف اللہ کی رضا ہے، وہ بغیر اس کے مجھے میسر نہیں ہو سکتی. اچھا، جس طرح ایک ایک عمل صالح ایسا بھاری ہے کہ دوسرے پلے میں ترازو کے رکھے ہوئے بڑے بڑے گناہ ہلکے ہو جائیں گے. وزن کہاں سے پیدا ہوا؟ اخلاص کی بنیاد. اسی طرح جس ترازو کے پلے میں گناہ رکھے ہوئے ہیں، ایسے ایسے گناہ بھی ہیں کہ دوسرے پلے میں بڑی بڑی نیکیاں بھی ہلکی ہو جائیں گی.
الحیاتِ اللہ، ان میں بھی وزن ہوا، یہ وزن اس کی بنیاد کیا ہے؟ جس طرح اعمال صالحہ میں وزن اخلاص للہیت کی بنیاد پر ہوتا ہے، اسی طرح گناہوں کے اندر گناہوں کے اندر وزن انسان کی سرکشی اللہ کی بغاوت کی بنیاد پر ہوتا ہے. ایک وہ آدمی ہے جو جاہل ہے، نہیں جانتا، اس سے گناہ ہو گیا. ایک وہ آدمی ہے جو قرآن و حدیث کو جانتا تھا، پڑھا تھا، اللہ نے کیا فرمایا ہے، رسول اللہ نے کیا ارشاد کیا ہے، ہر چیز کو جانتا تھا. دونوں برابر ہو جائیں گے گناہ کے کرنے میں، بنا نہیں ہو سکتا. یہ جانتا ہے نہیں کرتا ہے، یہ سرکش ہے. اللہ کا خوف اس کے دل میں نہیں ہے، جانتا ہے نہیں کر رہا ہے. جس کی گناہ کے اندر جتنا وزن ہوگا وہ جاہل کے گناہ میں نہیں ہوگا، کہے گا اے اللہ میں جانتا نہیں تھا، معاف فرما. وہ تو مائل بکرم ہے، معاف کر دیں گے. یہ کیا عذر کرے گا؟ اسی لیے سوال قیامت کے دن حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ کوئی آدمی اپنا قدم اللہ کے سامنے سے آگے بڑھا نہیں سکتا میدان محشر میں جب تک پانچ سوال نہیں ہو جائیں گے ہر آدمی سے. ان میں آخری سوال ہے جو عالم دین سے، عالم سے ہوگا، چاہے کیسا عالم، کسی کو پانچ مسئلوں کا پتا ہے اس سے ہوگا، کسی کو دو ہی کا پتا ہے اس سے ہوگا، ایک کا پتا تھا اس کا، کسی کو ہزار مسئلے معلوم ہے اس سے. فرماتے ہیں آخری ماذا عمل بما علم، یہ پتا جو جانتا تھا تو نے جانتے ہوئے عمل کتنا کیا، جو نہیں جانتا ہے اللہ میں جانتا. ماں باپ نے پڑھایا نہیں، یا باپ مر گیا یتیم تھا، ہاتھ پیر چلنے لگے تو ماں کے پاس کھانے کو نہیں تھا، کسی دکان پر بھیج دیا، آٹھ آنے ایک روپیہ مزدوری لاتا تھا تو میرا اور ماں کا پیٹ، اللہ کہیں موقع ہی نہیں ملا، معاف فرما دی. اللہ رحم الراحمین معاف فرما دے گا. یہ عالم کیا کہے گا؟ جو حدیث میں نے مثال پڑھی تھی کہ جن تین آدمیوں سے جہنم کو دہکایا جائے گا ان میں ایک عالم دین ہوگا، تو جانتا تھا کہ میرے نبی نے فرمایا ہے انما الاعمال بالنیات، پھر تو نے اپنی نیت کو درست کیوں نہیں کیا؟ تو اعمال صالحہ میں وزن پیدا ہوتا ہے حسن نیت سے، گناہوں میں وزن پیدا ہوگا جتنا گناہ کرنے والے کے اندر سرکشی اللہ کی بغاوت جتنی زیادہ ہوگی اتنی ہی اللہ کا غضب بھی اس کے اوپر جائے گا. بعض روایات میں آتا ہے کہ گناہ کرنے والا گناہ کرتا ہے اور بغاوت ہے اس کی
ہوتی ہے اور جس کے نتیجے میں اللہ کو ایسا غصہ ہوتا ہے کہ ساتھ ساتھ نسلوں تک تباہی ہوتی چلی جاتی ہے. یہ گناہ کے اندر بھی وزن بڑھتا ہے سرکشی کے لیے. اسے شرک اللہ کے نبی نے فرمایا تمہیں بتاؤں اکبر القبائر گناہوں میں بڑے سے بڑے گناہوں میں سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ صحابہ نے عرض کیا بتائی فرمایا اللہ کا کسی کو شریک بنانا. کیا مطلب ہے سب سے بڑا گناہ؟ اگر آدمی کی زندگی 50 سال 60 سال 70 سال 80 سال 90 سال 100 سال 1000 سال اللہ کی اطاعت کرتے کرتے گزری اور موت سے پہلے شرک میں مبتلا ہو گیا, موت شرک پر آئی, اگر ترازو کے ایک بدلے میں 100 سال کی نیکیاں ہوں گی تو یہ ایک گناہ ان 100 سال کی نیکیوں کو ہلکا اور یہ گناہ ان پر بھاری ہو جائے. اس سے بڑی سرکشی کیا ہے کہ اللہ کو کہتا ہے اللہ کا بیٹا. جس اللہ کے اشارے میں ساری دنیا کا وہ اس کو ایک اولاد کی احتیاج اور ضرورت ہے. اللہ کے سب سرکشی ہے, مطلب ہے کہ گناہوں میں وزن پیدا ہوتا ہے اللہ بغاوت اور سرکشی. اسی طرح اعمال صالحہ میں وزن پیدا ہوتا ہے اخلاص و لیلہ. جتنا اخلاص ہوگا ارے اللہ تیرے لیے ہے تیرے سوا کسی کے لیے, تیری رضا کے لیے ہے, تجھے خوش کرنے کے لیے اور کچھ مقصود ہے اور اللہ جانتا ہے کہ اور مقصود ہے یا نہیں. اللہ کی تنہا عدالت ایسی عدالت ہے جس کے سامنے جھوٹ بول کر آدمی کا کام نہیں کرتا. یہی وہ چیز ہے کہ جس کو کہا جاتا ہے کہ اخلاص اور للہیت, اپنی نیت کے اندر حسن ہونا چاہیے. روزہ رکھنے میں, مسجد میں اعتکاف کرنے میں, راتوں کو اٹھ کر رونے میں, اللہ سے بھیک مانگنے میں, اللہ کا ذکر کرنے میں, ہر چیز کے اندر. آج وزن کا ہمیں ادراک نہیں ہوتا, ہمیں جانتے ہمارے عمل کا وزن کیا ہے, لیکن اگر انسان کی نیت صحیح ہے تو کل قیامت کے ظاہر ہو جائے گا. یہی تو مطلب ہے کلمتان حبیبتان الی الرحمن ثقیلتان. دو کلمے جو کل میزان عمل میں بڑے بھاری ہیں ثقیل. سبحان اللہ کیا مطلب بہت بھاری ہے؟ اتنا وزن ہوگا ان دو کلموں میں کہ جس پلے میں یہ رکھے جائیں گے دوسرے پلے میں اگر تیرے گناہوں کے انبار لگ جائیں گے تو یہ دو کلمے ان پر بھاری. کبھی تو فقیر شرط ہوئی ہے کہ یہ دو کلمے زبان سے کہتا ہو اور دل میں اخلاص و للہیت بھری ہوئی ہو.
اے اللہ میرے پاس تو گناہوں کے انبار ہیں، تیرے حبیب نے فرمایا ہے کہ ان دو کلموں میں بڑا وزن ہے، بس میں اس ڈر سے کہ میدان محشر میں تجھے کیا منہ دکھلاؤں گا اور جہنم سے مجھے آزادی کس طرح ملے گی، میں یہ کلمے پڑھ رہا ہوں تاکہ میرے گناہوں کے مقابلے میں ان کا وزن بڑھ جائے۔ یہ تو مطلب ہے عزیز۔ اس لیے میرے بھائی اپنے اعمال میں وزن پیدا کرنے کے لیے سب سے بنیادی چیز ہے اپنے اندر اخلاص پیدا کرنا۔ اے اللہ راتوں کو اٹھتا ہوں تجھے راضی کرنے کے لیے، مانگتا ہوں تجھے راضی کرنے کے لیے، اللہ اللہ کہتا ہوں، اللہ لا الہ الا اللہ، اے اللہ تجھے راضی رکھنے کے لیے، نماز پڑھتا ہوں سجدہ کرتا ہوں، اے پروردگار تجھے راضی کرنے کے لیے، ساری دنیا کے جھمیلوں کو گناہوں کو چھوڑ کر تیرے در پر آ کے پڑ گیا ہوں تجھے راضی کرنے کے لیے۔ تب اس عمل کے اندر وزن ہوگا اور وہ ایسا وزن ہوگا جو آج ظاہر نہیں ہوگا، کل قیامت کے دن ظاہر ہوگا، مگر اس کی کچھ نشانیاں ہو جائیں۔ یہ عمل اللہ کے یہاں مقبول ہو گیا، محدثین علماء فرماتے ہیں عمل کے مقبول ہو جانے کا مطلب ہے کہ میزان عمل میں باوزن ہے۔ یہ پتہ کیسے چلے گا میرے بھائی؟ بڑے پتے کی بات کہتے ہیں، عمل صالح اچھے کام کے جس کو بندہ اپنے اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہے اس کے مقبول ہونے کی نشانی دنیا کے اندر ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس کے اوپر مداومت ہو۔ یہ توفیق ہے خدا، جو کر رہا ہے چھوٹے گا نہیں، اس کا مطلب ہے کہ اللہ نے مقبول فرما لیا، ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا، تیسرا ایک عمل کر رہا ہے، عمل صالح، اللہ دروازہ کھولا یہ کیا، اگلے عمل صالح کی توفیق اللہ کی طرف سے، یہ دلیل ہے جو پہلے کیا تھا اللہ نے قبول کر لیا۔ دوسرا کیا اخلاص للہیت کے ساتھ، اللہ کے یہاں قبول ہو گیا، تیسرے کے لیے دروازہ کھل گیا، توفیق مل گئی۔ یہ ہے، اور اگر سلسلہ بند ہو گیا، رمضان گزرا جو کرتا تھا سب چھوٹ گیا، مطلب ہے نشانی ہے کہ قبولیت نہیں، دروازہ کھلا تھا بند ہو گیا۔ بڑھیا کی طرح جو صبح سے شام تک سوت کاٹتی تھی، روئی کو کاٹ کر ڈورا بناتی تھی اور شام کو پورے ڈورے کو توڑ توڑ کر کے ختم، جو کیا تھا سب برباد۔ یہ نشان ہے، اصل صورت شکل تو قیامت کے دن ظاہر ہوگی مکمل، اس
مصیبت زائل ہوگی. ہاں اس کے آثار موت کے بعد ہی سے شروع ہو جائیں گے. لیکن دنیا میں کہتے ہیں کہ مقبولیت اور عدم مقبولیت جو ہم عمل کر رہے ہیں اس کی قبولیت یا وہ مقبول نہیں ہوا اس کی کچھ علامتیں اور نشانیاں ہیں. جو رمضان میں کیا اور اللہ نے جو خیر کے دروازے کھولے اور توفیق عطا فرمائی ہے, اگر یہ توفیق بڑھتی رہی ملتی رہی برابر اور آدمی قدم بقدم آگے بڑھتا رہا, یہ دلیل ہے اس بات کی کہ اللہ نے کرم فرما لیا اور تیری محنت وصول ہو گئی. لیکن اگر سلسلہ ختم ہو گیا اللہ کی اطاعت کا, نماز کا, تہجد کا, دعاؤں میں رونے کا, اللہ کے ذکر کا, اس کا مطلب ہے کہ مقبول نہیں, خدا کی طرف سے توفیق کے دروازے نہیں کھلے. یہ نشانی ہے اس بات کی کہ کل قیامت کے دن تیرے عمل میں کتنا وزن ہوگا. اگر وزن ہوتا تو اس دنیا میں نشانی مداومت ہمیں برابر ایک کے بعد دوسرا دوسرے کے بعد دوسرا عمل کا سلسلہ جاری ہے. اسی وجہ سے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا خیر العمل ما جیم علیہ, بہترین سے بہترین عمل انسان کا کیا مطلب, وہ عمل جو اللہ کے یہاں قبولیت حاصل کرنے والا, وہ جس پر مداومت ہو. آج کیا ہے کل بھی خدا کی طرف سے توفیق ہو, کل کر رہا ہے پرسوں کے لیے بھی توفیق خدا کی طرف سے, اور اسی طرح یہ عمل چلتا ہے. میرے بھائی یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ دو عشرے تو تقریباً گزر ہی گئے, کل دوسرے عشرے کا آخری دن ہے, پرسوں سے آخری عشرہ شروع ہو جائے گا. کام تو سارے ہی ہو رہے ہیں. آج جو لوگ مسجدوں کے اندر خدا کے گھر میں اپنی ساری دنیا کو چھوڑ کر پڑے ہوئے ہیں, رمضان ختم ہوگا تو اپنے گھروں کو بھی جائیں گے, اور پھر وہی کھولو کا چکر دنیا کا. لیکن وہ اعمال صالحہ جن کو اس ماہ مبارک کے اندر کیا ہے اللہ کا ذکر, رات کو اٹھنا, اللہ کے سامنے رونا, آنسو بہانا, اگر اس کی توفیق رمضان کے بعد بھی ہوتی ہے تو یہ علامت اور نشانی ہے کہ جو رمضان میں ہوا تھا اللہ نے اپنے کرم سے اسے قبول فرمایا. اور اگر سب کچھ ٹوٹ گیا, نہ آنکھوں سے آنسو بہتا ہے, نہ تہجد پڑھنے کے لیے آنکھ کھلتی ہے, نہ اللہ اللہ کرنے کو جی چاہتا ہے, نہ قرآن پڑھنے کی توفیق ہوتی ہے, تو اس کا مطلب یہ تھا کہ جو کر لیا کر لیا, خدا کی طرف سے توفیق کا دروازہ, اللہ پناہ میں رکھے, بند ہو گیا. اور یہ بہت خراب بات ہے. اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اے اللہ توفیق دی ہے اس ماہ مبارک میں تو اس کے اوپر مداومت اور ہمیں اس کی بھی توفیق عطا کرے, جو کر رہے ہیں اس کو میزان عمل میں بھاری فرما دے.
گناہوں کو ہمارے اس کے مقابلے کے اندر ہلکا فرما دے، ہمارے گناہوں سے ہمیں محفوظ فرما، اور اعمال صالحہ کی توفیق ہمیں ہمیشہ زندگی بھر عطا فرما، اور اے اللہ ہمارے دلوں میں اپنی خشیت پیدا فرما، خوف آخرت پیدا فرما۔ صلی اللہ تعالی علی سیدنا